کے ٹیلیفون لائن کے اوپر موجود ہے ندیم شہزاد سے جان لیتے ہیں کہ یہ کہانی ہے کیا. جی ندیم شہزاد. جی آئی جی سندھ کے حوالے سے جو ان کے ٹرانسفر کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی, اس پر سندھ ہائی کورٹ کے اندر سول سوسائٹی کی جانب سے کیس فائل کیا گیا تھا کہ آئی جی سندھ کو ہٹایا جانے کا جو طریقہ کار اپنایا گیا ہے یہ پولیس ایکٹ 2019 کے جو آئینی طریقہ کار کے برخلاف ہے اور یہ درست نہیں ہے. اس پر ہائی کورٹ کے اندر جو سماعت تھی اس میں اس کیس کو نپٹا دیا گیا اور یہ ریمارک جو ہے جج کی جانب سے یہ بھی کہنا تھا کہ کیا آئے روز اسی طریقے سے آئی جی کی تبدیلیاں اور تقرریاں ہوتی رہیں گی کہ سول سوسائٹی سے کوئی ناصر جبران اٹھے, کوئی آئی جی سندھ کے معاملات پر یہ طے کرے. نہیں, اس حوالے سے یہ متعلقہ جو حکام ہے ان کو چاہیے کہ اس پر باقاعدہ طور پر ٹرانسفر کے طریقہ کار کو واضح کیا جائے. جو ان کے ہٹائے جانے کا جو طریقہ کار ہے یہ طریقہ کار درست نہیں ہے. اس حوالے سے ابھی حالیہ طور پر دیکھا جائے تو آئی جی سندھ کو ہٹانے کے لیے سندھ گورنمنٹ کی جانب سے جو موقف اختیار کیا گیا تھا کہ ان پر جو عدم اعتماد اور مختلف قسم کے جو ایشوز لائے گئے, اور اس کے ساتھ ہی آئی جی سندھ نے بھی ایک بیان جاری کیا جس پر ان کی جانب سے یہ کہنا تھا کہ مجھے ہٹایا جانا اتنا آسان نہیں ہے کیونکہ وہ قانونی نقطۂ نظر سے ان کی یہ بات تھی کہ چلیے ندیم شہزاد یہ معاملہ تو چل ہی رہا ہے اور 80 کے قریب یہ پوسٹنگ اور ٹرانسفرز تھیں جن کو غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا گیا ہے. آپ نے آئی جی سندھ کے معاملے کو بھی چھیڑا ہے, آج بھی یہ بازگشت سنائی دے رہی ہے آئی جی کے تبادلے کے حوالے سے, بلکہ آج تو آئی جی سندھ کلیم امام نے وزیر اعظم سے بھی ملاقات کی اور ملاقات بظاہر انتہائی خوشگوار موڈ میں تھی اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ وزیر اعظم نے انہیں کوئی نئے ٹاسک بھی دیے ہیں. وجہ تنازع کیا ہے, آخر ایسا معاملہ کیا ہے, آئی جی سندھ کیوں کر ڈائجسٹ نہیں ہو پا رہے سندھ گورنمنٹ کو, وہ کوئی غیر قانونی کام کرتے ہیں, وہ سندھ حکومت کے احکامات ماننے سے انکار کرتے ہیں, آخر ایشو کیا ہے, پرابلم کہاں پر ہے؟ جی سندھ کے اندر معاملہ شروع سے دیکھا جائے تو سابقہ ڈی آئی جی جو ہے اے ڈی خواجہ کے ساتھ بھی تحفظات رہے, کیونکہ جو ایماندار ہونیسٹ آفیسر ہے جو میرٹ پر فیصلے کرے, میرٹ پر جتنے بھی قانون کے تقاضوں کو پورا کرے, جس طریقے سے بلا امتیاز کاروائیاں کی جا رہی تھیں, اس حوالے سے سندھ گورنمنٹ کو یہ تحفظات ہے کہ ان کے جو وزراء تھے یا اندرون سندھ کے اندر بہت بری صورتحال ہے, جہاں جو سیاسی ان کے رہنما ہیں ان کی اجارہ داریاں قائم ہیں, پولیس نے وہ توڑی تھی, کچھ ایسی افسران کی ایک بنگش ہے جو ان کی تعیناتی کی گئی سکر کشمیر کی جانب سے, سکر کے اندر ڈاکٹر رضوان گئے تو انہوں نے وہاں پر تیمور تالپور جو ایم پی اے تھے ان پر ایف آئی آر کاٹ دی, اس کے ساتھ ہی جو علی مادل شیخ تھے ان پر, یعنی کہ علی مادل شیخ کہنا اپنے یہاں پر جو سعید غنی تھے, سعید غنی کے بھائی جو فرحان غنی ان کی ایک جی آئی ٹی رپورٹ جو وہ واضح ہوئی, یہ وہ تمام تر تحفظات تھے جن پر سندھ حکومت کو تھے کہ آئی جی سندھ ہماری مان نہیں رہا, کیونکہ انہوں نے آئی جی سندھ کے اختیارات بھی محدود کیے تھے, لیکن اس حوالے سے یہ تمام تر وہ کوششیں کاوشیں کہ وہ اختیارات کم کرنے پر ایس ایس پی اور ایس ایچ او کے تبادلے تک سندھ گورنمنٹ اپنے ہاتھ میں لے لیے تھے. یہ ایک کیس بھی تھا جو پہلے سے تھا ایس ایس پی اور ڈی آئی جی کی تقرریوں کے حوالے سے, جس میں کچھ افسران کو ضلع بدر بھی کر دیا گیا تھا. بہت بہت شکریہ ندیم شہزاد, آپ کا سعید غنی سے متعلق ہمارے رپورٹر نے بات کی. سعید غنی نے آج بھی میڈیا سے گفتگو کی, سعید غنی کا اس حوالے سے کیا کہنا تھا, پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف کیا ہے, چونکہ سعید غنی ایک اہم رکن ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے اور سندھ سے ان کا تعلق ہے, اس لیے ان کا کہا حکومت کا کہا ہی تصور ہوتا ہے. سو حکومت سندھ اس حوالے سے کیا کہتی ہے, آج سندھ حکومت نے کیا کہا ہے سن لیجیے. پیر کے دن جو پیر اب گزر گیا ہے, آج غالباً 29 ہے تو 27 تاریخ کو جو پیر تھا اس دن یہ کام ہو جائے گا, یہ وزیراعظم صاحب نے کہا. پیر کو وزیراعظم صاحب کراچی تشریف لائے, چیف منسٹر صاحب نے ملاقات کی درخواست کی, وزیر اعلیٰ صاحب کی درخواست پر وہ ملاقات ہوئی, اس میں بہت ساری اور چیزیں بھی ڈسکس ہوئیں, لیکن آئی جی سندھ کے مسئلے پر جو پانچ نام ہم نے ان کو دیے تھے ان پانچوں ناموں پر بات ہوئی, ایک ایک نام کو لے کے الگ الگ بات ہوئی, جو کنسلٹیشن کہتے ہیں وہ پراپر کنسلٹیشن دوبارہ ہوئی, آمنے سامنے بیٹھ کر ہوئی, اور ان پانچوں ناموں میں سے ایک نام پر وزیر اعظم صاحب نے بھی اتفاق کیا اور چیف منسٹر صاحب نے بھی اتفاق کیا. پھر ہمیں توقع یہ تھی کہ چونکہ اتفاق ہو گیا ہے لہٰذا اب یہ نوٹیفائی ہو جائے گا اور نیا سندھ کا آئی جی جو ہے وہ تعینات ہو جائے گا. پھر یہ بات سامنے آئی کہ نہیں جناب, یہ جو مسئلہ ہے وہ کابینہ کے سامنے جائے گا. میں نے خود شاید ایک پریس کانفرنس کی تھی, اس میں نے کہا تھا کہ چونکہ لفظ گورنمنٹ استعمال ہوا ہے کہ فیڈرل اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان کنسلٹیشن ہونی ہے, تو چونکہ ہماری صوبائی کابینہ نے اس کی منظوری دے دی ہے تو یہ ایک رسمی منظوری جو ہے وفاقی کابینہ سے لینے کی شاید کوشش ہو رہی ہے, تو اگر قانون یہی ہے تو بالکل کر لیں, لیکن یہ قانون پنجاب کے آئی جیز کی تعیناتی کے وقت, خیبر پختونخوا کی آئی جیز کے تعیناتی کے وقت, یا اسلام آباد میں آئی جیز کی تبدیلی کے وقت یہ قانون جو ہے وہ فالو نہیں کیا گیا. اگر تو کابینہ وفاقی کابینہ سے کسی بھی آئی جی کی اپوائنٹمنٹ کی منظوری لینا ضروری ہے
تو پھر پنجاب میں، کے پی میں اور اسلام آباد میں جتنے آئی جیز لگائے گئے ہیں وہ سارے کے سارے غیر قانونی ہیں، وہ سارے کے سارے فیصلے جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ واپس ہونے چاہیے اور دوبارہ کابینہ سے منظوری لے کے ان کو کیا جانا چاہیے۔ بس اسلم شیخ صاحب، ایک میکانزم موجود ہے کانسٹیٹیوشن کے اندر کہ آئی جی کی تبدیلی کیسے ہوگی، 3 سال کے لیے ایک ٹینیور دیا جاتا ہے کہ کوئی بھی پوسٹنگ ہوگی وہ کم از کم 3 سال کے لیے ہوگی، 3 سال کے بعد اگر آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو ڈیو پروسیس کو اڈاپٹ کیا جاتا ہے۔ اب یہاں پر حالات یہ ہیں کہ 3 سال پورے ہونے میں کچھ وقت باقی ہے، لیکن کانسٹیٹیوشن ہمارا پولیس رولز جو ہے وہ اس بات کی اجازت دیتے ہیں کہ اگر آپ کسی سرکاری افسر کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہیں تو اس کی تبدیلی کے لیے بھی ایک ڈیو پروسیس ہے۔ اب دوسری بات یہاں پر یہ آتی ہے کہ جب لا اینڈ آرڈر کی بات ہوگی تو پھر پوچھا جائے گا سندھ حکومت سے کہ سندھ حکومت اس بات کی ذمہ دار ہے۔ سو ہمارے آئین میں ابہام ہے، پولیس رولز کے اندر ابہام ہے، ہماری نیتوں میں فتور ہے۔ آپ کو اس ساری صورتحال میں کیا نظر آ رہا ہے؟ تینوں اطراف سے ابہام موجود ہے، آئین کے اندر بھی ابہام موجود ہے، پولیس رولز جو ہیں وہ بھی کلیئر نہیں ہیں، اور سب سے جو مزیدار صورتحال اس میں وہ یہ بنتی ہے کہ جو 18ویں ترمیم آئی ہے اس کے اندر جب سے ہم نے صوبائی خود مختاری کا ایک نعرہ اور اس کو امپلیمنٹ بھی کر دیا ہم نے، تو اس وجہ سے یہ ابہام موجود ہے۔ چونکہ آئی جی اور جو اسپیشلی چیف سیکرٹری کے جو پوسٹنگ اور ٹرانسفر ہے وہ اختیار وفاق کے پاس ابھی تک موجود ہے، اب یہاں پر آ کر ایک کمپلیکس صورتحال بن جاتی ہے۔ جب بھی وفاق ہی اپنا اختیار استعمال کرنے لگتا ہے تو صوبوں کے تحفظات سامنے آتے ہیں۔ اب گراؤنڈ ریالٹیز یہ بنتی ہیں وہاں پر کہ صوبے میں گورنمنٹ پیپلز پارٹی کے ہے، شہری علاقوں میں ایم کیو ایم برسر اقتدار ہے۔ اب جب بھی یہاں سے کوئی آئی جی وفاق سے جاتا ہے تو وہ اگر کسی ایک پارٹی کی بظاہر نظر آتا ہے کہ یہ سائڈ لے رہا ہے یا ان کا قریب ہے، ان کا منظور نظر ہے، دوسری پارٹی اس کو شور مچا دیتی ہے۔ اب صورتحال سندھ کے اندر جو اندرون سندھ ہے اور گمبھیر ہے، وہاں پر ایک وڈیرا سسٹم آپ جانتے ہیں موجود ہے۔ وڈیرا سسٹم جو ہے وہ نہ لاء کو مانتا ہے، نہ آئین کو مانتا ہے، اور نہ ہی باقی جو پرنسپل ہیں اخلاقیات ان کو مانتا ہے۔ ان کی اپنی چھوٹی چھوٹی حکومتیں قائم ہیں، اور وہاں پر جب انٹرفیئرنس آتا ہے پولیس کا یا قانون کا تو وہاں پر وہ بے بس نظر آتا ہے۔ اب ان ساری صورتحال کو دیکھنے کے لیے، اچھا بیشتر صاحب، یہاں پر جو انٹیریئر سندھ کی بات ہے جہاں پر ہم نے ابھی آپ نے ذکر کیا کہ چھوٹی چھوٹی حکومتیں قائم ہیں، اپنی اپنی سلطنتیں بنا رکھی ہیں وہاں کے وڈیروں نے، وہ وڈیرے پرویز امام سے بہت زیادہ خوش ہیں، وہ اس تبدیلی کے خلاف ہیں۔ وزیر اعظم جب یہ اصولی طور کے اوپر وزیر اعلیٰ سندھ کے ساتھ طے کر کے آئے کہ آئی جی کو ہم نے تبدیل کر دینا ہے، کوئی نیا آئی جی آئے گا سندھ میں، تو پھر وہ وڈیرے، وہ اندرون سندھ کے جو اراکین قومی اسمبلی ہیں جسے جی ڈی اے کہا جاتا ہے، جی ڈی اے نے اس معاملے کے اوپر سٹینڈ لیا، جس کے بعد وزیراعظم کو ایک مرتبہ پھر یو ٹرن لینا پڑا۔ جی یہ بھی دیکھیں، بدقسمتی کی بات ہے کہ کوئی بھی ایک سیکٹ آف سوسائٹی جو ہے وہ کھڑا ہو کسی ایک سرکاری افسر کی فیور میں، حالانکہ قانون اور آئین ہمیں یہ بتلاتا ہے، یہ موجود ہے کہ انہوں نے اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ قانون اور آئین کے مطابق پرفارم کرنی ہے، اس میں کسی کی فیورٹزم نہیں ہونی چاہیے۔ اب جب یہاں پر یہ صورتحال آتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی دوسری پارٹی جو ہے وہ اس کو اپنے اگینسٹ مانتی ہے۔ سپریم کورٹ کے اور ہائی کورٹ کے بے شمار فیصلہ جات موجود ہیں اس بارے میں کہ ٹرانسفر کا اور پوسٹنگ کا ایک طریقہ کار جو مروجہ ہے اس کے مطابق ان پوسٹنگ کو استعمال کیا جائے ان کے، چونکہ اصل کام یہ ہے کہ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بہتر کرنا ہے، نہ صرف اپر سندھ میں بلکہ لوور سندھ میں بھی۔ لیکن وہاں پر صورتحال چونکہ سیاسی شروع ہو جاتی ہے اور سیاسی جو دھنگا مچتی ہے اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ عوام پستے ہیں، قانون اور آئین کی حکمرانی آپ کو شہری علاقوں میں کچھ نظر آئے گی اور باقی جو لوور سندھ ہے اس کے اندر آپ کو بالکل نظر نہیں آئے گی، تو اس وجہ سے یہ سارے معاملات۔ اور یہ ہمارے وزیر اعظم جو ہیں بیشتر صاحب، یہ وہی وزیر اعظم ہے نا، جب اپوزیشن کے اندر ہوتے تھے تو کہتے تھے تھانہ کچہری کلچر کو تبدیل کریں گے، سیاسی پوسٹنگ اینڈ ٹرانسفرز کے اوپر ہم جو ہے قدغن لگائیں گے، لیکن آج وہی سیاسی پوسٹنگ، وہی ٹرانسفرز ہو رہی ہیں۔ اب جو 18ویں ترمیم کے بعد معاملات ہیں لا اینڈ آرڈر کے، امن و امان کے، وہ سندھ حکومت کے پاس ہونے چاہیے اصولی طور کے اوپر، اور پھر سندھ حکومت ہی اپنے عوام کو جواب دے ہوگی، سندھ کے لوگوں کو۔ لیکن اب چونکہ ایک طریقہ کار موجود ہے اور وہ پرانا طریقہ کار چل رہا ہے، تو اس ابہام کو دور کرنے کے لیے کیا کیا جائے؟ کیا کوئی ہمیں پولیس ایکٹ کے اندر تبدیلی کرنے کی ضرورت ہے، یا پھر ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر کوئی تبدیلی کی وجہ بنتی ہے؟ ہمارے ملک کے چیف ایگزیکٹو جو عمران خان صاحب ہیں، انہوں نے گزشتہ دنوں اس بات کو بڑا خوبصورتی سے کلیریفائی کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب میں اسٹیج سے گرا تھا اس کے بعد مجھے ایک ٹیکہ انجیکشن لگا تھا، وہ انجیکشن لگنے کے بعد جو عمران خان صاحب دنیا کے سامنے آئے وہ انٹائرلی ڈفرینٹ ہے۔ اس سے پہلے وہ جو فرماتے رہے ہیں
وہ بالکل ڈفرینٹ تھا. وہ لا اینڈ آرڈر اور قانون کا, اور قانون کا احترام اور ملک کے اندر جو پروگرس کی بات کرتے تھے, اور جب وہ انجیکشن لگ گیا ان کو, اور اس کے بعد کی صورتحال یہ ہے کہ اب وہ سب چیزیں بھول چکے ہیں. یا تو ایک اور انجیکشن ان کو لگے تو وہ اپنی ساری یاداشت واپس آئے, ان کو پتہ لگے کہ وہ جو حوریں ان کو نظر آ رہی تھیں وہ حوریں موجود نہیں ہیں, وہ نرسیں ہی تھیں جن کی جنہوں نے ان کی خدمت کی اور وہ اس قابل ہوئے کہ دوبارہ ملک کے اندر. وہ خان صاحب نے تو یہ کہا کہ میں نے ڈاکٹر کو ڈانٹا بھی, لیکن ڈاکٹر دوبارہ انجیکشن لگانے کے اوپر راضی نہیں ہے, اور پوری قوم اس کی ڈاکٹر کی منت ترلا اور سماجت کرتی ہے کہ خدا را ایک انجیکشن اور دے دو, شاید ہماری حالت زار جو ہے وہ وزیراعظم کو نظر آ جائے. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. جو آپ دیکھیں کہ ہم کراچی سے پشاور اور اس کے باقی جو علاقے ہیں ہمارے فاٹا ایریاز جو ہیں, کسی بھی جگہ آپ دیکھ لیں ہر طرف بے چینی ہے, عوام جو ہے وہ چیخ رہی ہے, چلا رہی ہے, مہنگائی اس حد تک بڑھ گئی ہے. اب انہوں نے ایک اور بیان داغ دیا, انہوں نے کہا کہ مجھے مہنگائی کے حوالے سے مس گائیڈ کیا جا رہا ہے. اب بطور چیف ایگزیکٹو اس قسم کے بیانات جو ہیں وہ کوئی معنی نہیں رکھتے, اور وہ ایسا لگتا ہے کہ یہ ناہلی نہیں ہے. بالکل ناہلی ہے, بالکل ناہلی ہے. اب اسی کے سلسلے میں آپ دیکھیں کہ جب سپریم کورٹ میں پروسیڈنگ شروع ہو رہی تھی تو محترم چیف جسٹس صاحب نے یہ فرمایا کہ حکومت کے جو منسٹرز ہیں ان کو اپنا پورٹ فولیو کے مطابق نہ تو ان کی کوئی پرفارمنس ہے اور نہ ہی ان کی کوئی ایسی کارکردگی قابل ذکر ہے آپ پچھلے دو سال میں کہ ان کے مطابق ان کو پورٹ فولیوز ان کو دیے جائیں. اسی لیے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے جو ڈپٹی پرائم منسٹر بنے ہوئے رشید صاحب, ان کی کافی سرزنش ہوئی ہے. تو ابھی تو ان کی سرزنش بیشتر صاحب اگلی پیشی کے اوپر متوقع ہے, کیونکہ یہ سپریم کورٹ ہے وہ بہتر سمجھتی ہے کہ اس نے کیا کرنا ہے. لیکن بظاہر جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب انہوں نے یہ کہا کہ جو رحیم یار خان کے تیز گام کو آگ لگی تھی وہ سلنڈر پھٹنے سے لگی تھی, انکوائری رپورٹ آ چکی ہے سامنے, اور انکوائری رپورٹ میں بتایا گیا کہ یہ شارٹ سرکٹ تھا اور یہ ریلوے کی غفلت تھی. نکالا کن کو گیا, کن لوگوں کو ذمہ دار قرار دیا.